अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इरफान बाबा मलिक हाजिर खिदमत है अपने शो इरफान बाबा शो लाइव के साथ। इस वक्त मैं अपने स्टूडियोज़ में मौजूद हूँ। आज 13 नवंबर है और आप सारी रात नहीं सोए होंगे। आपने क्रिकेट का मैच ज़रूर देखा होगा और मायूस भी नहीं होंगे और परेशान भी नहीं होंगे क्योंकि हमारी टीम ने काफ़ी मेहनत की, काफ़ी सख्त मुकाबला किया और टफ टाइम दिया। बॉलर्स ने भी टफ टाइम दिया और शायकीन ने भी टफ टाइम दिया और देखने वालों ने और सुनने वालों और खेलने वाले सब ने टफ टाइम दिया। पाकिस्तान की टीम 20 ओवर्स में 8 विकेटों के नुकसान पे 137 रन बना के आउट हो गई थी और ये इंग्लैंड की टीम को काफ़ी मुश्किल में इन्होंने डाला जब उन्होंने 138 रन का टास्क दिया, जो उसने 19वें ओवर्स की आखिरी गेंद पे 138 रन बना के वर्ल्ड कप अपने नाम कर लिया। और दुनिया की ये वाहिद इस वक्त ये टीम है क्रिकेट की, इंग्लैंड की जो टीम है जिसके पास वनडे और T20 का ताज बेहक वक्त मौजूद है। हम 1992 की तारीख तो ना दोहरा सके जब इंजमामुल हक ने पाकिस्तान को फतह से हमकिनार किया था और इमरान खान साहब कप्तान थे। तो बहरहाल ये टीम बाबर आजम उनकी टीम को बड़ी बड़ी मुबारकबाद देते हैं। आप अब इत्मीनान से सोएं, इस सुकून के साथ आराम करें कि हम लोगों ने, हमारी टीम ने वाकई बड़े अच्छे खेल का मुजाहरा किया, बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई और शायकीन ने नाज़रीन इस पर रद्द अमल ये दिया कि वो अपनी टीम की कारकर्दगी से मुतमईन है, मायूस नहीं है। इल्ज़ामात की बुछाड़ कहीं नहीं हो रही कि ये हो गया वो हो गया, क्यों टीम हारी, किसने फलाना अच्छा नहीं खेला, किसने अच्छा नहीं खेला। बल्कि वो कहते हैं कि हमने इंग्लैंड से इंडिया 10 विकेटों पे हारा था और हम 10 विकेटों से नहीं हारे। और बड़े अच्छा एक टीम ऐसी नाज़रीन जो कि इंडिया से शिकस्त के बाद, जिम्बाब्वे से शिकस्त के बाद वापसी का समरखते सफ़र बांध बैठी थी और वो फाइनल में पहुंच गई। मैं उन खिलाड़ियों को, पाकिस्तानी खिलाड़ियों को सैल्यूट पेश करता हूं उनकी कारकर्दगी पे कि दिस इज, ये स्पिरिट होती है, ये जज्बा होता है जब आपने खेलना है, जब आपने करना है। तादरीन, इरफान बाबा शो लाइव की जानब से आप सब लोगों को भी मेरी तरफ से मैं आप एक इत्मीनान का इजहार करता हूँ। आपको भी, आपने भी इत्मीनान का इजहार किया कि बॉलिंग तबाहकन बॉलिंग थी। हमारी टीम ने बड़ा अच्छा मुजाहरा किया। इरफान बाबा शो लाइव में मुझे बहुत सारे दोस्तों के इश्तिहार भी देने पड़ते हैं, कुछ अपने ख्यालात का इजहार भी करना पड़ता है जो मैं गाए बगाए करूँगा, लेकिन टीम के बारे में जो मेरे जज्बात थे वो मैंने आप तक पहुँचा दिए। आपका अपना तबसरा है, आपका अपना ख्याल है। बहुत सारे लोग इसमें बहुत सारी बातें करते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, देखते हैं। मैं ये देख रहा हूँ, मेरे पास रिपोर्टें मौजूद हैं। ग्रीन शर्ट्स ने सेमीफाइनल में भी ज़बरदस्त खेल पेश किया था और काफ़ी अच्छी खेल का मुजाहरा किया था और फाइनल में भी उन्होंने काफ़ी अच्छी खेल का मुजाहरा किया। बात यह है कि खेल खेल होता है, खेल को खेल के तौर पे लेना चाहिए। मज़ा तो तब आता जब इंडिया पाकिस्तान का मैच होता, लेकिन फिर भी लोगों ने बहुत सारी जगहों पर कनाडा में नाश्तों का बंदोबस्त किया, रात को लेट खानों का बंदोबस्त किया और लोगों ने इकट्ठे बैठ के देखा और सारी रात उन्होंने क्रिकेट के लिए वक्फ की, लेकिन मायूसी नहीं हुई। एक इत्मीनान का इजहार है कि हमारी टीम ने बहुत अच्छी खेल का मुजाहरा किया। मैं फिर अपनी टीम को मुबारकबाद देता हूँ इतने अच्छे खेल पे। हौसला ना हारें, टाइम आपके साथ होगा। मैं सिर्फ इतना कहूँगा, मेरा तबसरा सिर्फ इस खेल पे इतना है कि शायद आज हमारी किस्मत में आज जीतना नहीं था। ये किस्मत की बात होती है, शायद हमारी किस्मत में आज जीतना नहीं था। जिस कारकर्दगी का हमने मुजाहरा किया वो बेहतरीन कारकर्दगी थी। दोस्तों आए जरा थोड़ी सी बात कर लें कि वॉल स्ट्रीट जर्नल जो कि अमेरिका का एक बड़ा मुस्तनद और मशहूर अखबार समझा जाता है, एक उसमें एक तबसरा मजमून शाया हुआ जो मुझे अट्रैक्ट किया और मैंने कहा मैं आपकी खिदमत में इसमें पेश करूं। मेरा इन ख्यालात से मुत्तफिक होना ज़रूरी नहीं, ना आपका इस ख्याल से मुत्तफिक होना ज़रूरी है, सिर्फ आपकी। वॉल स्ट्रीट
جنرل میں ایک مضمون شائع ہوا جس میں لکھا گیا ہے کہ عمران خان صاحب نے پاکستان کو تباہی کے دہانے لا کر کیا۔ لگتا ہے کہ اب امریکہ اور اتحادی ایٹمی ہتھیاروں سے لیس پاکستان میں عدم استحکام کے لیے تیار ہے۔ اور اس کے بعد اس نے مزید لکھا ہے کہ پاکستان میں آرمی چیف کو اقتدار کے پس پردہ اختیار حاصل ہے، جسے اب ایک ایسے سیاستدانوں کے ہاتھ خطرہ ہے جسے خود بھی فوج کی کٹ پتلی قرار دیا جاتا ہے۔ مضمون نگار نے مزید لکھا کہ اگر فوج بکھرتی ہے تو اس کے بعد پاکستان بھی نہیں بچے گا۔ سینئر فوجی افسروں کو عوامی سطح پر نشانہ بنانا انتقامی کارروائی اور سول ملٹری تعلقات کو بڑا نقصان پہنچانے کے مترادف ہے۔ اخبار کے مطابق عمران خان کا فوج کے لیے پیغام واضح ہے کہ میرے لیے نہیں کھیلو گے تو تمہیں ڈسکریڈٹ کرنے کے لیے ہر حد تک جاؤں گا۔ عمران خان کا طرز عمل صاف بتا رہا ہے کہ بطور ادارہ فوج کو بدنامی کی حد تک لے جانا چاہتے ہیں۔ بات یہ ہے کہ پاکستان میں فوج کے کردار پہ بھی تنقید کی جاتی ہے، لیکن ملک کے اس کے لیے شاندار خدمات زیادہ ہیں۔ یہ فوج ہی ہے جس نے بھارت سمیت دیگر پاکستان مخالفین کو مشکلات میں پھنسائے رکھا، اور فوج نے غیر فعال ملک میں ایک فعال ادارے کے طور پہ اپنے آپ کو منوایا۔ ناظرین، میں نے پہلے جس طرح کہا تھا کہ میرا اور آپ کا اس سے متفق ہونا ضروری نہیں ہے، اخبار میں اس امریکی اخبار میں اس کی اپنی رائے ہے، مگر اس طرح کے سخت قسم کے تبصرے جو پاکستان کے بارے میں آتے ہیں اس سے کسی وقت دل دکھتا ہے۔ ہو سکتا ہے کوتاہیاں ہماری ہوں، ہو سکتا ہے کوتاہیاں عمران خان صاحب کی ہوں، ہو سکتا ہے کہ لوگوں کے تھوڑا سا لوگوں کو ریزنٹمنٹ ہو کہ فوج سیاست میں کیوں حصہ لیتے ہیں، اور جس طرح بار بار پاکستانی فوج اناؤنس بھی کر رہی ہے کہ ہم سیاست میں حصہ نہیں لیں گے۔ بے نظیر کی حکومت کو جب اتارا گیا، جب نواز شریف صاحب کی حکومت کو اتارا گیا، اور بہت ساری حکومتوں کو جب جنیجو صاحب کو برطرف کیا گیا، تو اس وقت یہ تاثر کھل کے سامنے آیا کہ وہ کون ہے پس پردہ لوگ جو اقتدار کی جو گلیوں میں پھرتے رہتے ہیں اور کسی بھی حکومت کو 5 سال پورے نہیں کرنے دیتے۔ ناظرین، بات یہ ہے کہ ہر ڈیموکریسی میں حکومت کو 5 سال پورے کرنے کا حق ہونا چاہیے، اور یہ حق عمران خان صاحب کا بھی تھا، یہ حق بے نظیر کا بھی تھا، یہ حق نواز شریف صاحب کا بھی تھا، اور تمام ایسے لوگوں کا تھا جو وہ وزیر اعظم کے عہدے پہ فائز رہے ہیں، مگر کبھی عدلیہ کے ذریعے، کبھی پریشر کے ذریعے، کبھی کسی طرح کسی نہ کسی وزیر اعظم کو کسی نہ کسی بہانے سے نکالا گیا۔ اور اب اس کی لیٹسٹ مثال آپ کے سامنے عمران خان ہے، جو کہ عدم اعتماد کے ذریعے نکلوائے گئے۔ عدم اعتماد یہ پاکستان کے پہلے وزیر اعظم کا عدم اعتماد ہوا، لیکن عمران خان کا الزام یہ ہے کہ یہ عدم اعتماد ان کی خاطر نہیں تھا، یہ عدم اعتماد کرایا گیا۔ اب کن قوتوں نے کرایا ان کا وہ نام بھی نہیں لیتے کھل کے، اور کسی سیاستدان میں اتنی ضرورت نہیں ہے کھل کے نام لے، لیکن بہرحال یہ ان کے نظریات تھے۔ میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ جب وطن عزیز کے بارے میں ایسی بات آتی ہے کہ جی تباہی کے دہانے پہ لا کے اس طرح کے الفاظ جب استعمال کرتے ہیں غیر ملکی اخبار، تو تھوڑا سا دل دکھتا ہے۔ ہمیں سوچنا چاہیے، وضعیت مجموعی قوم سوچنا چاہیے کہ ہم پاکستان کے مسائل کو پاکستان کے لیول پہ ہی حل کریں، اور بیرونی مداخلت کو اور اندرونی مداخلت کو بھی ہونا چاہیے۔ ڈیموکریسی کا بنیادی اصول یہ ہے کہ 5 سال ہر ایک کو پورے کرنے چاہیے۔ تو یہ عمران خان صاحب کا تھا۔ اور دوسرا یہ ہے کہ عمران خان صاحب پہ جو قاتلانہ حملہ ہوا اس کی ایف آئی آر سپریم کورٹ کے حکم پہ درج کر تو لی گئی، لیکن جوابوں سے زیادہ، میں نے پہلے بھی ایک پروگرام میں کہا تھا، یہ میرا تیسرے پروگرام میں کہہ رہا ہوں کہ سوالوں سے زیادہ جوابوں سے زیادہ سوال کھڑے ہوں گے کہ اس مسئلے کو سیاسی کیوں بنایا عمران خان صاحب ان کی ٹیم نے، یا اس مسئلے کو سیاسی کیوں بننے دیا گیا۔ یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ غور کرنے والی ہیں۔ وہ کون لوگ تھے جنہوں نے عمران خان پہ فائرنگ کی، اور وہ کون لوگ تھے جن کی فائرنگ سے بندے ہلاک ہوئے۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ بڑی پراسرار ہوتی ہیں، اور پاکستان میں پراسراریت کا ایک جال ہے۔ آج تک لیاقت علی خان صاحب کا پتہ نہیں لگا، بے نظیر بھٹو شہید کا پتہ نہیں لگا، مرتضیٰ بھٹو شہید کا پتہ نہیں لگا، اور کس نے فائرنگ کی، کس نے مارا، کس نے دھماکے کیے۔ بہت ساری قوتیں ہوتی ہیں جو ملک دشمن ہوتی ہیں، جو ملک کو
फलने फूलने नहीं देती। हमें हर हद तक मनफी प्रोपोगंडे से बच के, नेगेटिव प्रोपोगंडे से बच के पॉजिटिव प्रोपोगंडे पे जाना चाहिए। दोस्तों, मुझे ना अब कुछ इश्तिहार अपने कम्युनिटी के जो बिजनेसेस हैं, अगर आप भी अपना इश्तिहार देना चाहते हैं तो मेरा नंबर 4168906601 है। आप मुझे ज़रूर व्हाट्सएप कीजिए, मैं आपका भी इश्तिहार चलाऊंगा फ्री ऑफ कॉस्ट। इसकी कोई कॉस्ट नहीं है, ये मेरा अपना शो है, इरफान बाबा शो। सबसे पहले तो मैं एक इंतहाई आपके कैरियर की बात ज़रूर करूँगा। अगर आप कनाडा में नए आए हैं और साथ साथ मैं ख़वातीन से मुखातब हूँ, तो आयरा कॉलेज ऑफ आर्ट्स एंड हेल्थ साइंसेस, ये आयरा कॉलेज ऑफ आर्ट्स एंड हेल्थ साइंसेस का मेरे साथ में ब्रोशर है। ये आप पढ़ भी रहे हैं, या आप देख भी रहे हैं, इसको देखिए। और इसका इनका नंबर भी मैं आपको बताता हूँ। इनका नंबर है 9052322075। ये हेयर डिज़ाइन डिप्लोमा प्रोग्राम है। इनकी क्लासें बड़ी जल्दी शुरू हो रही हैं। आप इमरान एजाजी साहब को फ़ोन कीजिए और उनके प्रोग्राम के बारे में पता कीजिए। ख़ासतौर पे हमारी जो ख़वातीन घर पे बैठी होती हैं और जिनको हम कहते हैं कि जी बच्चे संभालें, वो भी ये कोर्स करके पार्ट टाइम कर सकती हैं। साइंस टू गो की बात करूँगा अंजुम अलवी साहब की। हर किस्म की प्रिंटिंग, कोई भी प्रिंटिंग आप कराना चाहते हैं, हर किस्म की प्रिंटिंग वो करते हैं। इनकी अपनी प्रिंटिंग शॉप है, इनकी अपनी मशीनरी है। इसमें कोई दरमियान में किसी बंदे का दखल नहीं। आप डायरेक्ट जाएं, अपने कार्ड, बिल बोर्ड दुकानों के ऊपर, दुकानों के अंदर करना चाहें तो आप देख लें। इनका जो काम अगर आप देखना चाहते हैं तो विलेज टेस्ट रेस्टोरेंट जो कि डिक्सी और बरम थॉप के ऊपर है मिसिसागा में, और टोरंटो का सबसे बड़ा पाकिस्तानी रेस्टोरेंट है। उनको वहाँ जाके देखें, अंजुम अलवी साहब ने वहाँ काम किया है। आप विलेज टेस्ट में जाएं, उनका नाश्ता और खाना भी खाएं और अंजुम अलवी साहब का काम भी देखें। अंजुम भाई का नंबर है 9056294850। अब मैं बात करूँगा फर्नेस की बात करूँगा। ये बहुत ज़रूरी है चूँकि सर्दियाँ शुरू हो रही हैं। मैं भी ब्रोकर हूँ रीमैक्स गोल्ड में। मेरा नंबर तो आपके पास है 4168906601। फर्नेस के ख़राब होने की, फर्नेस के बंद होने की, फर्नेस के सफाई के लिए सबसे बेहतरीन नाम जो मैं आपको रिकमेंड करूँगा वो ताहिर शाह साहब हैं। ताहिर शाह साहब, फर्नेस एंड हीटिंग सॉल्यूशंस, ऑल हीटेड रिलेटेड थिंग। ये नंबर नोट कर लें और ताहिर शाह साहब का नंबर भी लिख लें 4164648546। ये मैं कुछ इश्तिहार वक्ते वक्ते में पेश करूँगा। नाज़रीन, इस हफ्ते मैंने पाकिस्तानी कम्युनिटी के दो बहुत बड़े फंक्शंस का जिक्र करना ज़रूरी समझता हूँ, और मिसिसागा में ख़ास तौर पे GTA में, टोरंटो में। पहला जो प्रोग्राम था वो अतर आर्यन साहब ने कराया था शादी टेलीविजन के हवाले से। आपको पता है कि मैं खुद भी टोरंटो 360 में प्रोग्राम करता हूँ, बल्कि 2 प्रोग्राम करता हूँ टोरंटो 360। तो हमारी कम्युनिटी में आजकल मुख्तलिफ किस्म के चैनल्स का एक कहते हैं कि ट्रेंड शुरू हुआ है, और बड़े अच्छे अच्छे चैनल्स हैं। बड़े बड़े पढ़े लिखे लोगों ने भी चैनल्स बनाए हैं। इसमें कोई एडवांसमेंट वाली बात है, तरक्की वाली बात है, नेगेटिव बात कोई नहीं। अतर एरियन साहब ने एक शादी टेलीविजन शुरू किया है, जो कि शादी ब्याह के जितने कपड़े, जेवरात, उनकी नुमाइश, ये 24/7 चैनल है। और जो भी कुछ होगा ये उस शादी टेलीविजन पे दिखाएंगे। वंडरफुल शो, बहुत बड़ा शो था। इसमें पाकिस्तानी कल्चर को उजागर किया गया, पाकिस्तानी शादी के लिबासों को उजागर किया गया, और वहाँ बताया गया कि हमारा कल्चर क्या है, कौन कौन से ड्रेसेस हम पहनते हैं मेहंदी पे, शादी पे, रुखसती पे, वलीमे पे, ये सारी चीज़ें बताएगी। और ये शादी टेलीविज़न जो है ये अतर आर्यन साहब ने कहा, और ये फैशन गाला था। दूसरा बड़ा जो प्रोग्राम कम्युनिटी का था उसमें वो शाहिद मुगल साहब, जो कैनेडियन मुस्लिम फ्रेंड्स के रोहित हुआ उनकी बेगम नरगिस मुगल भाभी जी, उन्होंने एक
محفل میلاد منعقد کی مسیساگا میں. یہ ہر سال یہ کرتے ہیں. سب سے بڑی محفل میلاد ہوتی ہے ماشاءاللہ. اور اس میں کوئی ٹکٹ نہیں ہوتی. کم از کم 600-700 بندہ وہاں حاضر ہوتا ہے. اور روح پرور محفل تھی. اس میں جو مہمان خصوصی تھے وہ سید سبی الدین رحمانی صاحب تھے، جو کہ انٹرنیشنل نعت خواں بھی ہیں. ان کو 17 امتیاز بھی دیا گیا پاکستان کی طرف سے. اور اس میں بہت سارے ہمارے لوگوں نے شرکت بھی کی. بے تحاشا لوگ تھے. بڑی یہ محفل رات کو 11 بجے تک چلی اور بڑی روح پرور محفل تھی. اور مجھ جیسے گناہ گار کو بھی موقع ملا کہ میں اس محفل میں شریک ہوں. وہ کہتے ہیں کہ وہ میں سجاتا تھا سرکار کی محفل، اور ان کا کرم جو سرکار کا ہو جائے تو پھر کسی کرم کی ضرورت نہیں ہوتی. پھر اللہ بھی وہی کہتا ہے کہ جو میرے نبی کا کرم ہے، جو میرے نبی کی بات ہے وہ پوری ہوتی ہے. شاہد مغل صاحب ہم آپ کو بڑی بڑی مبارکباد دیتے ہیں اس پروگرام کے لیے. دوستو جیسے آپ کو معلوم ہے سٹی آف مسیساگا کی بہت ساری کمیٹیز کا ممبر، ان میں سے ایک کمیٹی ڈائیورسٹی کمیٹی بھی ہے. تو پچھلے دنوں مجھ ناچیز کو بھی مسیساگا سٹی کی جانب سے سیوک ایوارڈ دیا گیا ڈائیورسٹی اینڈ انکلوژن ایڈوائزری کمیٹی میں. میئر بونی کرام بھی اور کونسلر سو تھی. انہوں نے میئر صاحبہ نے اور کونسلر نے مجھے ایوارڈ دیا سٹی ہال کے اندر. اور میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میں آپ کی بہت خدمت کرتا ہوں اپنی حد الوسع امکان تک. اور انشاءاللہ یہ کوشش جاری رہے گی. دوستو آپ کو پتا ہے کہ اس باری 7 باری انٹرسٹ ریٹ اوپر جا چکا ہے اور 8ویں باری کی تیاری ہے. ریل اسٹیٹ مارکیٹ کے میں ایک سلمپ تو نہیں کہوں گا، تباہی آئی ہوئی. ریل اسٹیٹ مارکیٹ بالکل اس وقت جو ہے وہ ڈاؤن پہ ہے اور اس میں بہتری کے کوئی چانس نظر نہیں آ رہے دور دور تک. ابھی 8ویں باری بینک آف کینیڈا نے انٹرسٹ ریٹ بڑھانا ہے اور اس میں لوگوں کی مشکلات دن بہ دن بڑھ رہی ہیں. ریسیشن کہتے ہیں سر پہ آ رہا ہے. اور اس میں آپ کو ایک چیز سجیسٹ کروں گا کہ این چوہدری صاحب کی بات کروں گا جو مارگیج اسپیشلسٹ ہے. ان کا میسج یہ ہے کہ آپ ہوم ایکویٹی لائن آف کریڈٹ لیں، مایوس نہ ہوں. ان کے پاس پرائیویٹ لینڈرز موجود ہیں این چوہدری صاحب کے پاس. آپ مجھے کال کیجئے، میرا نمبر ہے 4168906601. میں آپ کو ان سے ملواؤں گا. آپ پریشان نہ ہوں، آپ گھبرائیں نہ. یہ مشکل وقت ہم سب کو مل کے گزارنا ہے. مجھے معلوم ہے کہ ہر شخص کی مارگیج اوپر جا رہی ہے، ہر شخص کی پیمنٹ ڈبل ہو رہی ہے. چونکہ یہ کمیونٹی بیسڈ پروگرام ہے، میں اس میں کمیونٹی کی خبریں اور بزنس کی خبریں شامل کرتا ہوں. اگر آپ بزنس مین ہیں، اگر آپ چھوٹے بزنس مین ہیں، بڑے بزنس مین ہیں، آپ ٹریڈنگ میں ہیں، آپ مینوفیکچرنگ میں ہیں، یقیناً آپ کو ان سروسز کی ضرورت ضرور پڑے گی. میں سروسز دہرا دیتا ہوں. ارینجمنٹ آف بینک فائنینسنگ ہے، اس میں گورنمنٹ گرانٹس، اکاؤنٹنگ، فائنینشیل اکاؤنٹنگ رپورٹنگ، ٹیکسیشن، یہ تمام چیزیں آپ کو اگر آپ اس میں کارپوریٹ بزنس میں تو آپ کو ضرورت پڑے گی اچھے اکاؤنٹنٹس کی. فائنینشیل اسٹیٹمنٹس پریپریشن، آڈٹ اینڈ ریویو. اگر سی آر اے میں آپ کا کوئی مسئلہ ہے تو اس میں بھی آپ کی ہیلپ کریں گے. پریپریشن آف بزنس پلانس اینڈ پروجیکشنز اور سی آر اے آڈٹ اسسٹنٹ. کارپوریٹ ریسٹرکچرنگ اور انکارپوریشن آف اگر آپ بزنس شروع کرنا چاہتے ہیں تو بزنس لون بھی آپ کو چاہیے ہوگا، انکارپوریشن بھی چاہیے ہوگی. بی سی ایم پارٹنرز LLP کی بات کر رہا ہوں. آپ مجھے کال کیجئے، میرا نمبر ہے 4168906601. میں آپ کو بی سی ایم پارٹنر سے ملاؤں گا. میں ان کا بزنس کنسلٹنٹ ہوں. آپ بھی اگر اپنا اشتہار ناظرین دینا چاہتے ہیں تو مجھے کال کر کے مجھے واٹس ایپ پہ اپنا بھیجیں. میں اگلے ہر پروگرام میں اشتہار یہ کرتا ہوں. اور جاتے جاتے ایک چیز اپنے بارے میں ضرور کہنا چاہتا ہوں، کیونکہ میں بروکر ہوں ریجنس گولڈ میں. ڈونٹ سیل یور ہوم رائٹ ناؤ. ڈونٹ ٹیک اینی ڈیسیژن ان رش. اس وقت گھر بیچنے کا وقت نہیں ہے، آپ کو نقصان ہو سکتا ہے. اس وقت گھروں کی پرائسز بہت ڈاؤن ہوئی ہیں. گھر بیچنے کی کوشش نہ کریں. میرے پاس ایک اسکیم ہے، میرے پاس ایک ایسی کمپنی ہے کہ جو آپ کو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس پرووائڈ کرے گی جن کو پیئنگ گیسٹ کی طرح آپ کو رکھنا ہوگا.
شرط صرف یہ ہے کہ آپ کے پاس یہاں کینیڈا میں جو گھر ہو اس میں ایک سیپریٹ روم ہو اور سیپریٹ واش روم ہو. لیکن اگر نہیں بھی ہے تو مجھ سے رابطہ کریں. سیپریٹ واش روم کا تو کر لیں گے، اگر ہو تو بہت بہتر ہے. ہم آپ کو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس پرووائڈ کریں گے جو آپ کی مارگیج فل کرنے میں پیئنگ گیسٹ کے طور پہ آپ ان کو رکھیں گے. آپ ان کے کھانے پینے کا انتظام کریں گے، آپ ان کے ٹھہرنے کا انتظام کریں گے. وہ مہینے کے مہینے آپ کو پیسے دیں گے. آپ کی مارگیج کے مسئلے ہوں گے، گھبرائیے نہیں. یہ مشکل وقت ہے، اس مشکل وقت میں ہر طرح کا ایک دوسرے کے ساتھ مل کے ساتھ دینا ہے. اور یا پھر میں آپ کی ہیلپ کر سکتا ہوں. اگر آپ کے پاس کینیڈا میں گھر ہے تو میں آپ کو ہوم ایکویٹی لائن آف کریڈٹ $3 لاکھ تک لے کے دے سکتا ہوں. سم کنڈیشنز میں اپلائی. تو یہ جو چند چیزیں تھیں جو میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں. اگر آپ کینیڈا میں نئے آئے ہیں اور آپ کو کار انشورنس کی ضرورت ہے، یا اگر آپ بہت زیادہ پے کر رہے ہیں، آپ کو ریزنیبل ریٹس کی ضرورت ہے کار انشورنس میں، تو میری ٹیم میں جبران سلیمی صاحب ہیں جو کہ کار انشورنس کرتے ہیں. آپ مجھے کال کریں، میں آپ کو جبران سلیمی صاحب سے ملاؤں گا. وہ آپ کو بہترین انشورنس لے کے دیں گے. وہ کار انشورنس کے ایکسپرٹ ہیں، کار انشورنس میں لائسنسڈ ہیں، کار انشورنس میں وہ آپ کے ساتھ دیں گے. تو دوستو یہ تھا آج کا پروگرام. بہت بہت شکریہ مجھے برداشت کرنے کا میں کہوں گا. دیکھتے رہیے گا. یہ ایک کمیونٹی کی خدمت کے لیے میں نے پروگرام شروع کیا ہے، ایک کمیونٹی بزنس کے لیے، کمیونٹی بزنس ڈیولپمنٹ کے لیے اور کمیونٹی ڈیولپمنٹ کے لیے. اگر آپ کو فنکشن کرانا چاہتے ہیں، اگر آپ کو ٹکٹیں بیچنا چاہتے ہیں، مجھے بھیجیے. میں یہاں ہر سنڈے کے سنڈے 1 سے 2 بجے تک یہ لائیو شو کرتا ہوں، اور میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ آپ کی خدمت کر سکوں. میرا نام عرفان بابا ملک ہے، میں بروکر ہوں ریمیکس گولڈ میں، اور میں بہت سارے کام کرتا ہوں، آپ کی خدمت کرتا ہوں. سب سے بڑی بات یہ ہے. بہت بہت شکریہ عرفان بابا شو لائیو دیکھنے کا. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ. انشاءاللہ ملاقات ہوگی.